السلام علیکم. آج 12 جون 2021 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ. اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد شمار جاری کیا, جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1077 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,64,780 ہو گیا, جس میں 10,267 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کے مختلف مناطق اسپتالوں میں زیر علاج ہے, جس سے 1,562 مریضوں کو انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 16 افراد وفات ہوئے ہیں, جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 7,553 ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 906 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, جس سے اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,46,960 ہو گیا, جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریض میں سب سے زیادہ منتخب مکہ مکرمہ 348, منطقہ ریاض 225, منطقہ شرقی 149, منطقہ سیر 97, منطقہ جیزان 70, منطقہ مدینہ منورہ 69, منطقہ قسیم 40, منطقہ نجران 21, منطقہ تبوک 20, منطقہ حائل 18, منطقہ باہ 11, منطقہ حدود شمالی 7 اور منطقہ جوب 2.